अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। व्यूअर्स, खुश आमदीद। आज हम फिर दोबारा एक और दिलचस्प वीडियो के साथ हाज़िर हुए हैं। आपका शुक्रिया, आप हमारी वीडियोस को देखते हैं, पसंद करते हैं और फीडबैक देते हैं। हमारे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया या नए व्यूअर्स जो हैं वो सब्सक्राइब करें ताकि हम आपके लिए मज़ेदार वीडियोस लाते रहें। आइए हम अपनी आज की मालूमाती वीडियो का आगाज़ करते हैं। हुकूमत तो बन गई, नून लीग ने और पीपल्स पार्टी ने मिलकर हुकूमत बनाई है, लेकिन इख्तलाफात जो हैं वो शुरू हो गए हैं क्योंकि शहबाज हुकूमत ने अभी इरसा के चेयरमैन की तकर्री की है, लेकिन इस पर पीपल्स पार्टी को एतराज़ हो गया और मजबूरन शहबाज हुकूमत को वो तकर्री जो है वो वापस लेनी पड़ी। इस पर हामिद मीर साहब ने बहुत ही दबंग किस्म का तजिया किया है, तो आइए पहले हामिद मीर साहब की बातचीत सुनते हैं, उसके बाद बात करते हैं। शहबाज शरीफ साहब की जो मखलूत हुकूमत है, इसको कायम हुए अभी चंद ही दिन हुए हैं। अभी चंद ही दिन पहले शहबाज शरीफ साहब जो हैं वज़ीर आज़म बने और आसिफ अली ज़रदारी साहब फिर सदर पाकिस्तान बने, और आम ख्याल ये था कि आसिफ ज़रदारी साहब अगर सदर बन गए हैं तो उनकी सदारत शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत की बका की ज़मानत है। लेकिन शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत ने एक अहम फ़ैसला किया और इरसा के चेयरमैन का तकर्रुर किया। इरसा क्या है? इंडस रिवर अथॉरिटी है। तो इस पे पीपल्स पार्टी जो है उसने बड़ा एतराज़ किया और कौमी असम्बली में पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा सैयद नवीद कमर साहब ने एक बहुत धुआंधार तकरीर की, जिसके नतीजे में आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने ये अपना फ़ैसला वापस ले लिया है। यानी कि 24 घंटे के अंदर अंदर शहबाज शरीफ साहब जो हैं उनको अपना फ़ैसला वापस लेने पे मजबूर कर दिया गया है। तो इससे ख़तरे की घंटियां बज उठी हैं। ये सवाल पैदा हो गया है कि शहबाज शरीफ साहब की जो मखलूत हुकूमत है ये अपनी मुद्दत पूरी करेगी या नहीं करेगी। तो हम जायज़ा लेते हैं कि पाकिस्तान में जो मखलूत हुकूमतें हैं वो कामयाब क्यों नहीं होती। लेकिन सबसे पहले आपको सुनवाते हैं कि जो सैयद नवीद कमर साहब हैं उन्होंने कौमी असम्बली में कहा क्या था, जिस पे शहबाज शरीफ साहब को फ़ौरन अपना फ़ैसला वापस लेना पड़ा। नवीद कमर साहब ने कहा, डू नॉट डिस्ट्रॉय पाकिस्तान एज अ फेडरेशन, और ये भी कहा कि इसको दोबारा वन यूनिट ना बनाओ। बड़े ही सख्त अल्फाज थे, बड़े ही सख्त अल्फाज थे। और फिर उसके बाद पीपल्स पार्टी की एक और इलेक्टेड मेंबर ऑफ द नेशनल असम्बली शाजिया मरी साहबा, उन्होंने क्या बयान दिया, क्या उन्होंने ट्वीट किया, ज़रा देखिए। वो कहती हैं, स्ट्रांगली कंडेम द एक्ट ऑफ बाईपासिंग द वाटर अकॉर्ड ऑफ 1991 एंड फॉलोइंग एन ऑर्डिनेंस ब्रॉट बाय द केयरटेकर फेडरल गवर्नमेंट who blatantly violated its mandate. This matter needs to go to CCI and the wrong notification must be withdrawn immediately. तो जनाब उन्होंने कहा कि फौरी तौर पे नोटिफिकेशन को विड्रॉ करें, और शहबाज शरीफ साहब जो कि मखलूत हुकूमत के वज़ीर आज़म हैं उन्होंने फौरी तौर पे नोटिफिकेशन विड्रॉ कर दिया। ये है सियासी ताकत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, जिसकी उन्होंने सिर्फ एक हल्की सी झलकी दिखाई है। और वज़ीर आज़म साहब जो हैं उन्होंने फौरी तौर पे इरसा के चेयरमैन की तकरीरी का नोटिफिकेशन वापस ले लिया है। तो क्या ये शहबाज शरीफ साहब आने वाले वक्त में इस तरह के फ़ैसले कर पाएंगे? पीपल्स पार्टी को अगर कोई उनका फ़ैसला पसंद नहीं आएगा तो क्या शहबाज शरीफ साहब इसी तरह नोटिफिकेशन विड्रॉ करते रहेंगे? तो ये पाकिस्तान में एक मखलूत हुकूमत है, तो ये मखलूत हुकूमत कामयाब होगी नहीं होगी? शहबाज शरीफ साहब अपनी मुद्दत पूरी कर सकेंगे नहीं कर सकेंगे? हो सकता है आपको मेरा ये सवाल गैर ज़रूरी लग रहा हो, लेकिन आज तो उन्होंने अपना एक फ़ैसला जो है उसको विड्रॉ कर दिया ना, नोटिफिकेशन विड्रॉ कर दिया। तो इसलिए ये सवाल बड़ा वैलिड है, इसलिए कि पाकिस्तान में अब तक 24 इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर आ चुके हैं, 24 सियासी हुकूमतें आ चुकी हैं। शहबाज शरीफ साहब की 24वीं सियासी हुकूमत है। इसमें से 18 जो हुकूमतें हैं वो मखलूत थी और 18 की 18 नाकाम हो गई। और क्यों नाकाम हुई उसकी बहुत सी वजूहात हैं और बड़ी इंटरेस्टिंग वजूहात हैं। अब 2018 का जो इलेक्शन है उस पे हम आते हैं। 2018 का जो इलेक्शन है इसमें इमरान खान साहब जो हैं वो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बने, और इनके वज़ीर आज़म बनने से पहले सबको ही पता था कि इमरान खान साहब ही वज़ीर आज़म बनेंगे, क्योंकि जो उस वक्त की जो ताकतवर लोग थे और आर्मी चीफ थे जनरल कमर जावेद बाजवा साहब, वो खुल्लम खुला इमरान खान साहब को सपोर्ट कर रहे थे। उस वक्त नवाज शरीफ साहब की जो पार्टी है
وہ انڈر فائر تھی, وہ اس وقت مظلوم تھے, عمران خان ظالم تھے, اور 2018 میں عمران خان صاحب کی حکومت بن گئی. یہ جو حکومت تھی یہ بھی ایک مخلوط حکومت تھی, اور اس میں بھی ایم کیو ایم شامل تھی, مسلم لیگ کاف شامل تھی, شیخ رشید کی عوامی مسلم لیگ شامل تھی, جی ڈی اے شامل تھی, باپ پارٹی اس میں شامل تھی, اور اس حکومت کو نہ صرف فوج کی بلکہ عدلیہ کی طرف سے بھی کافی تعاون حاصل تھا, اور یہ کہا جاتا تھا کہ سب ایک پیج پہ ہیں, سب ادارے ایک پیج پہ ہیں, اور یہ بھی کہا جاتا تھا کہ پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں ایک سیاسی حکومت کے پیچھے نہ صرف اسٹیبلشمنٹ کھڑی ہے بلکہ اس کو عدلیہ کی طرف سے بھی کوئی خطرہ نہیں ہے. لیکن اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ 2022 میں عمران خان صاحب کے خلاف ایک تحریک عدم اعتماد آئی, اور اس تحریک عدم اعتماد کے ذریعے وہ اپنے عہدے سے ہٹا دیے گئے اور وہ اپنی مدت پوری نہیں کر سکے. عمران خان صاحب کی حکومت ختم ہونے کے بعد شہباز شریف صاحب کو وزیر اعظم بنایا گیا. کافی اس پہ کنٹروورسی رہی, اور شہباز شریف صاحب کی جو حکومت ہے یہ 11 اپریل 2022 سے لے کے 14 اگست 2023 تک قائم رہی, تقریباً 1 سال 125 دن. اور شہباز شریف صاحب کی حکومت میں پیپلز پارٹی بھی شامل تھی, اس میں بی اے پی بھی شامل تھی, اس میں ایم کیو ایم بھی شامل تھی, اس میں پی ایم ایل کیو بھی شامل تھی, اور بھی بہت سی پارٹیاں تھیں. اور اس حکومت نے اگست 2023 تک اپنی مدت پوری کی, اور اس کے بعد ایک پھر نگران حکومت قائم کی گئی جس کے وزیر اعظم نوار اللہ کاکڑ صاحب تھے. تو وہ جو نگران حکومت ہے اس کا اصل کام صرف الیکشن کروانا تھا 60 دن کے اندر یا 90 دن کے اندر, لیکن انہوں نے یہ کام نہیں کروایا, اور 60 دن کے اندر الیکشن نہیں ہوا. وہ کہتے تھے جی الیکشن کمیشن نے کرنا ہے, الیکشن کمیشن کو سپریم کورٹ نے کہا بھی کہ آپ الیکشن کروائیں, انہوں نے ٹائم پہ الیکشن نہیں کروایا. اور پھر 8 فروری 2024 کو ایک اور الیکشن ہوا, اور یہ جو 8 فروری 2024 کا الیکشن ہے پاکستان کی تاریخ کا متنازع ترین الیکشن تھا. لیکن اس کے باوجود ایک دفعہ پھر شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ پاکستان کے وزیر اعظم بن گئے, اور ایک ان کی دوبارہ مخلوط حکومت قائم ہوئی ہے. اس مخلوط حکومت میں پیپلز پارٹی جو ہے وہ کابینہ میں شامل نہیں ہے, کچھ آئینی عہدے اس کے پاس ہیں, خاص طور پہ صدر کا عہدہ پیپلز پارٹی کے پاس ہے. لیکن یہ ایک مخلوط حکومت ہے, اور اب یہ سوال پیدا ہو رہا ہے کہ یہ جو مخلوط حکومت ہے یہ کامیاب ہوگی یا نہیں ہوگی. پیپلز پارٹی نے جو ارسا کے چیئرمین کی تقرری پہ اختلاف کیا, اعتراض کیا, اس کا اعتراض تو دور ہو چکا ہے, لیکن ابھی تک یہ سوال باقی ہے کہ یہ حکومت کامیاب ہوگی یا نہیں ہوگی, کیونکہ ایک عام تاثر یہ ہے کہ اس حکومت کا جو وزیر خزانہ ہے وہ ایک ٹیکنوکریٹ ہے, اور وہ ٹیکنوکریٹ جو ہے اس کا تعلق کسی پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ نہیں ہے. اس حکومت کا جو وزیر داخلہ ہے وہ ایک صحافی رہ چکے ہیں, ایک ٹی وی چینل کے مالک رہ چکے ہیں, ان کا بھی کسی پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ تعلق نہیں ہے. اور پاکستان کو اس وقت جو سب سے بڑا چیلنج درپیش ہے وہ چیلنج ہے پاکستان کو معیشت کو سنبھالنے کا چیلنج درپیش ہے. تو ایسا پہلی دفعہ نہیں ہوا کہ ایک ٹیکنوکریٹ کو پاکستان کا وزیر خزانہ بنایا گیا. اس سے پہلے بھی پاکستان میں بہت سے جو ٹیکنوکریٹ ہیں وہ پاکستان کے وزیر خزانہ بنتے رہے ہیں, بلکہ پاکستان کے وزیر اعظم بھی بنتے رہے. جو پاکستان کے پہلے جو ملٹری ڈکٹیٹر تھے جنرل ایوب خان صاحب, وہ بھی ایک ورلڈ بینک سے ایک وزیر خزانہ لے کے آئے تھے, محمد شعیب صاحب, جو کہ تقریباً 8-9 سال تک پاکستان کے وزیر خزانہ رہے. محبوب الحق صاحب کو جنرل ضیاء الحق صاحب لے کے آئے تھے, وہ بھی کافی عرصہ پاکستان کے وزیر خزانہ رہے. شوکت عزیز صاحب کو جنرل پرویز مشرف لے کے آئے تھے, وہ بھی پاکستان کے وزیر خزانہ رہے. حفیظ شیخ صاحب وزیر خزانہ رہے, مفتاح اسماعیل صاحب وزیر خزانہ رہے, شمشاد اختر صاحبہ وزیر خزانہ رہے. ان سب کا تعلق یا ورلڈ بینک یا آئی ایم ایف کے ساتھ تھا, لیکن یہ کامیاب نہیں ہو سکے. اب اورنگ زیب صاحب جو ہیں ان کو پاکستان کا وزیر خزانہ بنایا گیا ہے. یہ کامیاب ہوں گے یا نہیں ہوں گے اس کا فیصلہ تو آنے والے دنوں میں ہوگا. لیکن ابھی میں نے آپ کو یہ بھی بتانا ہے کہ پاکستان میں 24 سیاسی وزیر اعظم آئے, منتخب وزیر اعظم تھے جن کا تعلق پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ تھا, لیکن اس کے علاوہ 8 نگران وزیر اعظم بھی آئے. یہ نگران وزیر اعظم جو ہیں یہ پاکستان میں کیوں آتے رہے ہیں, اس پہ بات کرتے ہیں ایک وقفے کے بعد. کیپٹل ٹاک میں دوبارہ خوش آمدید. آج ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ پاکستان کی جو 76 سالہ سیاسی تاریخ ہے اس میں کتنے الیکٹڈ پرائم منسٹر تھے اور کتنے نان الیکٹڈ ملٹری ڈکٹیٹرز تھے اور کتنے نگران وزیر اعظم تھے.
تو ہماری جو یہ تو ناظرین آپ نے حامد میر صاحب کی بات چیت سنی، تو حامد میر صاحب کا کہنا ہے کہ پارٹی شروع ہو چکی ہے لیکن اختلافات، یہ تو ناظرین آپ نے حامد میر صاحب کی بات چیت سنی، تو حامد میر صاحب کا کہنا تھا کہ ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے، یعنی کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی مشروط حکومت جو ہے وہ ابھی سٹارٹنگ میں ہے، لیکن ابھی سے اختلافات جو ہیں وہ کھل کر سامنے آنا شروع ہو گئے ہیں، کیونکہ شہباز حکومت نے چیئرمین ارسا کی تقرری کا فیصلہ کیا، بلکہ آرڈر کر دیے، لیکن پیپلز پارٹی کی مداخلت کی وجہ سے وہ فیصلہ ان کو مجبوراً واپس لینا پڑا۔ تو یہ تھا جی آج کا پروگرام، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔